Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Manam Khalid Zafar. Avahanun Chitral Nishi Asiru Ijumal Griana Sunimasu. Avahatan Hatan sir interview kori mashkiman ke halia situation is papushta bhai biran kicha ki fifi ka video upload koyan bahato khilaf mukhtalif comments dunyan aur jo is pakka ki fankarana suni mazedar roya suni chitrao kicha ki hati samlati brar asur absarali asur aur hashtan jhaka patel asur hati mazedar mazedar video par ramat is pas share kore wahatan bara chitrao jo student asuni اسونی شہزیب خان و جانشیر خان اپ ستنے کیک پروگرام شیر ہایا خوش آمدید ہوری مشکمان ٹھیک نا سپاسو رائٹ سائٹ اسور شہزیب خان اوا ہو سر کوسچن کوری مشکیم کی کی فیفی کائے کا کی اسور اوا سم سر نس تتان انٹروڈکشن و مشکیم و تکر حال بسن تنام کیا جو ہاش کی فیفی کائے کا کی اسور حس مختلف ویڈیو اپلوڈ کران مختلف ویڈیو اپلوڈ کران اور ریان مختلف کمنٹ گونیان ہو خلاف گونیان کا ہو فیورا گونیان کیا ہو برا تو اس پتہ کیا تھا شاید کمنٹنگ مسکس کیا تھا رہو اظہار کو رک مسکس تو کیا رسان کیا صحیح کو نینا روش صحیح کو نینا غلط کو نینا فیفی کا ویڈیو اپلوڈ کو نینا حسی صحیح کو نینا غلط کو نینا تھا رائی کیا اللہ نہ تان انٹروڈکشنوں کی مت ارو تاکہ ویور اس پاس وسنی شاید کچھ کرنے مشکل نہیں تھا اور جو لو اوا ایوا کوشچن تسا گومان چھتر کو اوا تا انٹرویو مجھے دورا دوبارہ اوا تا انٹرویو خراب کر نو مشکی ما ایتما تسا سوالات گومان مختلف سوالات جو ہر شے کی تو مطلب کی جا کی اس پاس سوشل میڈیا تو بو اگے بھی سوس تا کہ کی پیج شیئر بو زیادہ لائک کرنو بین اور زیادہ ویور تا اترا گونین او وتتان ای چینل سے یوٹیوبر ٹھیک نا ہترا مختلف بہت زیادہ سبسکرائب تھا اسونی ویور بونین روان انٹرٹین کو سان فار ایگزامپل تھا شیئر تھا فیس بک کے پیج شیئر
جو کا کیا سور اس پسو جانشیر خان سور سم سرنس اوت تان انٹروڈکشن مشکیم جو ہاش کی فیفی کا کی وقت کی فوڈ مطلب مختلف کلپس اپلوڈ کرو یعنی اور خور کا تو کلپسان اپلوڈ کرو یعنی ہتے برا اس پر چترو مزاحیہ و فنکار کا کی اسونی ٹھیک ہتے اسونی فار ایگزامپل پٹیل اسور افسر علی اسور ہتے ابرار اسور ہتے اس پتنی مزدار مزدار پیغام دنیا مختلف ہتے ایکشن گونیا ہتم برا تو کیا ایک مشکس اور جولو اور جولو حاشر کی حتن تے مختلف نگیٹیو اور پازیٹیو فیڈ بیک گنیا تو نگیٹیو اب کی فیڈ بیک شنی حتن کو کونیا روی اور پازیٹیو برا تو کیا رکھ مرس مختصران کیا رو جان بھائی کھو تیرے کو اس پاسو ٹائم ہانی نہیں کی خالی زفر برا تال برو اوشا تھا ماما سانس ہے ناس تاواتا شکر گزارا سن کے تم آتن ایجو اپا گلیدو کو دے موقع پرا مہربانی اتخار اچھی آواتا ہم چھتر اور شہری رویان تے ہے پیغامو دیکھ مشکین کی شک اس پا پاشیسیان مختلف قسم ویڈیوز ہاں سے اپلوڈ کرنے بیان ہاں سے افسرالی برا رہا سور اس پا اتے ایجو سان یکی برائیگی نہیں سنی اتے مختلف قسم ویڈیوز ہاں اپلوڈ کرنے بیان اور روئے اس پا لگتے ہیں کہ اترا نیگیٹیو کامنٹس دی دونے اچھا دیکھو اگر بیان تے بس ہے ہم انہیں پیغام و دکھ مشکین کی ہیت کا کیا سنی ہے مصروف دورا ہیت اس پا انٹرٹین کو لین خالی ہیت ان مقصد شیئر کی اس پا حسے کو دیکھو اگر بیان تے بس ہے ہم انہیں پیغام و دکھ مشکین کی ہیت ان برا نیگیٹیو فیڈ بیک مودا بو شیلی لو کاندوری کی ہوئے ہیت ان پوزیٹیو فیڈ بیک ہیت ان دانی پوزیٹیو تلخواہ ہیت ان لولانی اتغار اچھی تم سے سوال ارو کی فی فی کرائی کا کیا سی ہرو بارا اگر ایجو اپکتا تھی لو آر دون کی ہیس ای ماڈل اس پا چھترا رو عوامان تا وحی پیغام رو دیکھ مشکلیم کی ارو سیریس مودا لینی ارو باس خالی لیو لے لیک ارو پھادے لیک خود اشکیا خورو بارا سو جا ٹھیک تغار باقی کورم بانی حتا ہم بہت سیریس نو دیلی باقی ہے پروگرام کو بچنی پسا شکریہ و اپسا بو